نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. Tarjuma Surah Al-Imran, Raku number 6, Ayat number 55. Is qala Allahu, jab kaha Allah ne, Ya Isa, Isa, inni, beshak me, mutawaf, Fika, fought karne wala hu tujhko. Wafa, pura pura le lena. Pura pura lene wala hu, fought karne wala hu tujhko. Wa aur rafi'uka, rafa'ain buland karna. Urdu ka lafz rifat marfu. Buland karne wala hu rafi' buland karne wala tujhko ilayya taraf mere wa mutahhiruka aur paak karne wala tujhko min allazeena kafaru un logon se jinhone kufr kiya وَجَعَلُ الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ اور بنانے والا جعلا بنانا جعل بنانے والا ان لوگوں کو جنہوں نے پیروی کی تیری تابعین پیچھے چلنا پیروی کرنا ان لوگوں کو جنہوں نے پیروی کی تیری فوقا اوپر الذين كفروا ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا الى يوم القيامه طرف قیامت کے دن ثم پھر الیا طرف میرے مرجعكم راجیم عین رجوع کرنا پلٹنا لوٹنا ہے تم کو فَأَحْكُمُ پس میں فیصلہ کروں گا ہاں قاف میم پس میں فیصلہ کروں گا بَيْنَكُمْ درمیان تمہارے فی ما بیچ جو قُنْتُمْ تھے تم فی ہی اس میں تَحْتَلِفُون خَوْلَامْ فَا بیچ کا تا باہمی اختلاف کے لیے ہے ایک گروہ کا دوسرے گروہ سے مختلف ہو جانا ہٹ جانا تم اختلاف کرتے ہو فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا پس وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا فَأُعَذِّبُهُمْ پس میں عذاب دوں گا ان کو اور عذاب میں ذال کی شد عذاب کا انداز بتا رہی کہ اس عذاب میں اہتمام بھی ہوگا لزوم بھی ہوگی تکمیل بھی ہوگا اور باریکی سے دیا جائے گا اور شدت بھی ہے مبالغہ بھی ہے پس میں عذاب دوں گا ان کو عذابا شدیدا ایک عذاب سخت مرکب توصیفی ہے عذابا شدیدا عذاب کیا ہے موصوف اور اس کی صفت کیا ہے شدیدا فی الدنیا والآخرہ پیچ دنیا میں اور آخرت میں وما لہم اور نہیں واسطے ان کے من ناصرین کوئی مدد کرنے والا نون صادرا ناصر مدد کرنے والا ناصرین اس کی جمع وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اور وہ لوگ جو ایمان لائے
اور انہوں نے عمل کیے نیک. فَيُوَفِّيهِمْ, پس وہ عزا وفا دے گا یا پورا کرے گا ان کو, پس وہ پورا دیا جائے گا ان کو. وفا کرنا, نبھانا, پورا پورا دینا, پسند وہ پورا پورا دیے جائیں گے. اجورہم, اجور اجر کی جمع ہے, اجر یا بدلہ ان کا. واللہ وراللہ لا يحب الظالمین, نہیں وہ محبت کرتا ظالموں سے. ذالکا, یہ نتلوہ علیکا, تالام واو, ایسے پڑھنا کے مطلب سمجھ میں آ جائے. نون کس کے لیے؟ مضارع ہے, ہم کے لیے. یہ ہم پڑھتے ہیں, ہم تلاوت کرتے ہیں, ہو اس کو. علیکا, اوپر تیرے, من الآیاتی, آیات میں سے, وذکر الحکیم, اور ذکر حکمت والا. ذکر الحکیم, یہ بھی کیا ہے؟ مرقب توصیفی. ذکر ہے اور اس کی صفت کیا ہے؟ وہ حکمت والا ہے. انما مثلا, بے شک مثال, عیسیٰ, عیسیٰ علیہ السلام کی, عند اللہ, پاس اللہ کے, کما سلی آدم, کاف زبر کا, طرح, مثال آدم علیہ السلام کی. بے شک مثال عیسیٰ علیہ السلام کی, پاس اللہ کے, طرح مثال آدم کی. خلقہ ہو, اس نے بنایا, کس نے؟ خلقہ, کس نے بنایا؟ خالق نے, اللہ نے. اس نے بنایا, ہو اس کو, کس کو؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو. من ترابن, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یا حضرت آدم علیہ السلام کو؟ بنیادی طور پر حضرت آدم کی مثال دی جا رہی ہے. اس نے بنایا, ہو اس کو, حضرت آدم علیہ السلام کو, من ترابن, تراب کہتے ہیں خشک مٹی کو, ڈرائی مٹی. اس نے بنایا اس کو مٹی سے, ثم, پھر, قالا, کہا, لہو, واسطے اس کے, کن, ہو جا, فیکون, پس وہ ہو گیا. الحق, حق ہے, من ربک, رب سے تیرے, فلا تکن, پس نہ تو ہو جا, من الممترین, شک کرنے والوں میں سے. فمن, پس جو, حاجا کا, حجت بازی کرے, جھگڑا کرے, بحث تکرار کرے, جدال کرے تجھ سے. حجت بازی, بحث تکرار, جھگڑا کرے تجھ سے, فی ہی, اس میں, من بعدی, سے بعد, ما جاءک من العلم, جو آ گیا پاس تیرے علم سے. فقل, پس کہہ دیجئے, تعالو, تم آؤ. تعالو, پکارنے کے الفاظ, پکارنے کا طریقہ, کسی کو پکارا جا رہا ہے پستی سے بلندی کی طرف, کمتر یا ابتر حالت سے اعلی حالت کی طرف. علوف کا مطلب بلندی ہے. تم آؤ, کس طرف آؤ؟ کمتر حالت میں ہو, ابتر حالت میں ہو, اس سے بہتر حالت کی طرف آؤ. برے حال, بدحالی میں ہو, بہتر حال میں آ جاؤ. تم آؤ, ندعو, ہم بلائیں, ابناءنا, بیٹوں کو ہمارے,
وَأَبْنَاءَكُمْ اور بیٹوں کو تمہارے وَنِسَاءَنَا اور عورتوں کو ہماری وَنِسَاءَكُمْ اور عورتوں کو تمہاری وَأَنفُسَنَا اور جانوں کو یا نفسوں کو ہماری یعنی اپنے آپ کو وَأَنفُسَكُمْ اور نفسوں کو یا جانوں کو تمہاری سما پھر نہ بتاہل با ہا لام مباہلا اس سے ہے بہلانا بھی اس سے ہے با ہا لام مباہلا کرنا اس بحث تکرار یا ایک دوسرے کو قائل کرنے کا وہ طریقہ اس کو پہلے سمجھنے پھر آپ کو مباہلے کا تصور سمجھ آئے گا دو گروہ ہیں دو افراد ہیں ان کی رائے آپس میں ملتی جلتی نہیں ہے دونوں کی رائے فرق ہے دونوں کی اوپینینز دونوں کے کانسیپٹس فرق ہیں اور دونوں ایک دوسرے کی رائے کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں مباہلہ وہ طریقہ ہے جو ان کو آپس میں ایک چیز پر ہم خیال یا ایک رائے پر قائم کرنے کا طریقہ پھر ہم مباہلہ کریں نون ہم کے لیے ہے روٹ ورڈ با ہا لام ہے بیچ کا تا دو گروہوں کے درمیان مباہلہ کرنے کے حوالے سے پھر ہم مباہلہ کریں اور مباہلے میں کیا کریں فنجعل بس ہم بنائیں لعنت اللہ علی الکاذبین لعنت اللہ کی اوپر جھوٹوں کے پھر ہم بنائیں لعنت اللہ کی اوپر جھوٹوں کے انا بے شک ہذا یہ لہو القصص الحق البتہ وہ قصہ ہے کہانی ہے بیان ہے سچا حق وما اور نہیں من الہ کوئی الہ اور نہیں من الہ کوئی بھی الہ الا اللہ سوائے اللہ کے وان اللہ اور بے شک اللہ لہو العزیز الحکیم البتہ وہ زبردست عزیز کا روٹ ورڈ عین زا زا حکیم کا روٹ ورڈ ہا کاف میم اور بے شک اللہ البتہ وہ زبردست حکمت والا ہے فَإِن تَوَلَّوْا پس اگر وہ پھر گئے فَإِنَّ اللَّهَ پس بے شک اللہ عَلِيمٌ بِالْمُفْسِدِينَ جاننے والا ہے سات فساد کرنے والوں کو یا مفسدوں کو مفسد کون ہے فاسین دال کرنے والا مفسدین کون ہے مفسد کی جمع قل کہہ دیجئے یا اہل الکتابی اے اہل کتاب تعالو تم آؤ اور ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ تعالو کس طرح کی دعوت ہے پستی سے ذلت سے عزت یا بلندی کی طرف جانے کی دعوت اے اہل کتاب تم آؤ الہ طرف کلمتن ایک کلمے کے کسی یا ایک کلمے کے کسی یا ایک بات کے سوام درمیان برابر ہے سوان برابر بیننا درمیان ہمارے و بینکم اور درمیان تمہارے یعنی ایک چیز جو ہم دونوں کے درمیان کامن ہے اور اس بات کو پکڑے اور وہ بات مسلمانوں اور عیسائیوں میں کیا کامن ہے اللہ نعبد الا اللہ یہ کہ نہیں ہم عبادت کرتے ان اور لا اللہ دو کون سے ورڈ سے مل کے بنتا ہے ان اور لا اللہ
یہ کہ نہیں نعبدو ہم عبادت کرتے الا اللہ مگر اللہ کی ولا نشرک اور نہیں ہم شریک کرتے بھی شیئا ساتھ اس کے کچھ ولا یتخذا اور نہیں وہ پکڑتے نہیں وہ بناتے بعضنا بعض ہمارے کچھ ہمارے بعضن اربابن کچھ کو رب اور نہیں وہ پکڑتے نہیں وہ بناتے بعض ہمارے کچھ ہمارے کچھ کو رب من دون اللہ سے سوائے اللہ کے فَإِن تَوَلَّوْا پس اگر وہ پھیر گئے فَقُولُوا پس کہو فَقُولُوا اشْحَدُوا پس کہو ہم گواہی دیتے ہیں یا گواہ رہو سوری گواہ رہو پس تم کہو گواہ رہو بِأَنَّا ساتھ کے بے شک ہم تم گواہ رہو بی انا ساتھ کے بے شک ہم مسلمون مسلم ہیں یا فرما برداری کرنے والے یا اہل الکتابی اے اہل کتاب لما تحاجونا کیوں تم حجت بازی کرتے ہو لما کیوں تم حجت بازی کرتے ہو تم بحث تکرار کرتے ہو فی ابراہیم بیچ ابراہیم علیہ السلام کے وما انزلت انزلت توراتو اور جو انزلتی اتارا گیا التوراتو تورات میں والانجیل اور انجیل میں الا سوائے من بعدہ جو بعد اس کے افلا تاکلون کیا پس نہیں تم عقل کرتے ہا انتم ہو تم ہا اولائی وہی لوگ ہا جج تم حجت بازی کرتے ہو تم حجت بازی کی تم نے جھگڑا بحث تکرار حجت بازی کی تم نے فیما بیچو لَكُمْ وَاسْتِ تمہارے بھی علم ساتھ اس کے کچھ علم فَلِمَا پس کیوں تُحَاجُّونَا تم حجت بازی کرتے ہو فِيمَا لَيْسَ لَكُمْ بِهِ علم بیچ جو نہیں واسطے تمہارے ساتھ اس کے کچھ علم وَاللَّهُ يَعْلَمُ اور اللہ وہ جانتا ہے وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ اور ہو تم نہیں تم جانتے وَأَنْتُمْ اور ہو تم لَا نہیں تَعْلَمُونَ نہیں تم جانتے مَا كَانَ إِبْرَاحِيمُ نہیں وہ تھا ابراہیم علیہ السلام یہودین کوئی یہودی ولا نصرانین اور نہ کوئی نصرانی ولیکن اور لیکن کانا وہ تھا حنیفا مسلما مسلم حنیف حنیف کا مطلب حانون فا یقسو
ایک طرف دھیان کرنے والا، ایک طرف توجہ رکھنے والا، سنگل ٹریک مائنڈڈ، فوکسڈ. وما کان من المشرکین، اور نہیں وہ تھا مشرکوں میں سے. مشرک کون ہوتا ہے؟ شین را کاف کرنے والا، شرک کرنے والا، مشرک، مشرکین اس کی جمع. انا، بے شک، اول الناس، سب سے زیادہ قریب، سب سے زیادہ حقدار لوگوں میں سے، بے ابراہیم، ساتھ ابراہیم کے، للذین اتبعوه، البتہ وہ لوگ جو پیروی کرتے ہیں اس کی، یا جنہوں نے پیروی کی، یا جو پیچھے چلے اس کے، بے شک سب سے زیادہ ولی، سب سے زیادہ ولایت کے حقدار لوگوں میں سے، ساتھ ابراہیم علیہ السلام کے، البتہ وہ لوگ جو پیچھے چلتے ہیں اس کے، یا جنہوں نے پیروی کی اس کی، وہ حاضر نبی، اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، والذین آمنوا، اور وہ لوگ جو ایمان لائے، واللہ ولی المؤمنین، اور اللہ ولی ہے مومنوں کا. مومن کا روٹ ورڈ حمزہ میم نون، مؤمن امن میں ہونے والا، ایمان لانے والا، مومنین اس کی جمع. ودت، واو دال دال، محبوب رکھنا، محبت کرنا، پسند کرنا، بہت شدت سے چاہنا. ودت، کوئی مونس ہے جو واو دال دال کر رہا ہے. مونس کون سا ہے؟ طائفہ. طائفہ کس کو کہتے ہیں؟ گروہ کو. بہت زیادہ چاہتا ہے، محبوب رکھتا ہے، پسند کرتا ہے، بہت زیادہ چاہتا ہے ایک گروہ. من اہل الکتابی، اہل کتاب میں سے، لو کاش، یضلونکم، وہ بھٹکا دیں، وہ گمراہ کر دیں، قوم تم کو، وما یضلونا، اور نہیں وہ بھٹکاتے، نہیں وہ گمراہ کرتے، زوات لام لام، الا مگر، انفسهم، نفسوں کو، جانوں کو، ان کی، وما یشعرون، اور نہیں وہ شعور رکھتے، اور نہیں وہ جانتے. یا اہل الکتابی، اے اہل کتاب، لما تکفرونا، کیوں تم کفر کرتے ہو، لما، کیوں تم کفر کرتے ہو، بی آیات اللہ، ہی ساتھ اللہ کی آیات کے، وان انتم تشہدون، اور ہو تم گواہی دیتے ہو، تم گواہ ہو. یا اہل الکتابی، اے اہل کتاب، لما، کیوں، تلبسون الحق، لام با سین، اردو میں کیا لفظ ہے؟ لباس. لباس کیا کرتا ہے؟ ہمارے جسم کو ڈھانپ دیتا ہے، کور کر دیتا ہے، چھپا دیتا ہے. کیوں تم ڈھانپتے ہو، کیوں تم چھپاتے ہو، کیوں تم پوشیدہ کرتے ہو، الحق بالباطل، حق کو ساتھ باطل کے، کیوں تم ڈھانپتے ہو، پوشیدہ کرتے ہو، چھپاتے ہو، ملاتے ہو حق کو ساتھ باطل کے، وتکتمون الحق وانتم تعلمون، اور تم چھپاتے ہو حق کو. اور تک قتمہ کون سا چھپانا ہے؟ دانستہ چھپانا، جانتے بوجھتے دیدہ دانستہ چھپانا، اور تم چھپاتے ہو الحق، سارے کے سارے حق کو، یا خاص حق کو، وانتم تعلمون، اور ہو تم جانتے.
Sadaqallahul Azim.